وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرِ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من كان يريد العزة فلله العزة جميعا جو شخص عزت چاہتا ہے بس بے شک اللہ کے لیے ہے عزت ساری کی ساری اگر دنیا میں عزت چاہیے تو اللہ رب العالمین سے تعلق مضبوط کرنا ہوگا اللہ رب العالمین کے دین پر عمل کرنا ہوگا تو عزت اللہ رب العالمین کے ہاتھ میں ہے اور جب اللہ رب العالمین کسی سے راضی ہو جائیں گے تو اللہ رب العالمین اسے عزت بھی دے دیں گے جو شخص دنیا میں عزت چاہتا ہے تو عزت ساری کی ساری اللہ کے ہاتھ میں ہے اور دوسری آیت میں فرمایا وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِلْرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ اللہ کے لیے ہی عزت ہے اور اللہ کے رسول کے لیے اور مسلمانوں کے لیے کیونکہ مسلمان اللہ والے ہیں ولكن المنافقين لا يعلمون لیکن منافق لوگ جانتے نہیں ہیں منافق لوگ سمجھتے ہیں کہ عزت ہمیں دنیا سے حاصل ہو جائے گی دنیاوی مال اقتدار سے عزت حاصل ہوگی حالانکہ عزت اللہ رب العالمین سے حاصل ہوتی ہے وہ کافروں سے دوستی کرنے سے حاصل نہیں ہوتی الیہ یصعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعه اسی کی طرف چڑھتے ہیں پاکیزہ کلمات اللہ کی طرف ہی پاکیزہ کلمات چڑھتے ہیں پاکیزہ کلمات سے کیا مراد ہے الکلم کلام الطیب پاکیزہ پاکیزہ کلام اللہ کی طرف چڑھتی ہے بعض مفسرین کہتے ہیں اسے مراد لا الہ الا اللہ کلمہ شہادت ہے اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں دیگر مفسرین کہتے ہیں اسے مراد ہر قسم کے ذکر و اذکار تسبیح تحمید تکبیر تحلیل یہ سب اذکار جو ہیں وہ اس کے اندر شامل ہے تو پاکیزہ کلمات جو ہیں وہ اللہ کی طرف چڑھتے ہیں اس سے پتہ لگتا ہے کہ جو نیک عمل ہیں وہ اللہ کی طرف چڑھتے ہیں اور قبولیت کے لیے اور جو نیک عمل اللہ کی طرف چڑھ جاتے ہیں اور اللہ ان کو قبول کر لیتے ہیں تو گویا کہ ان کو اللہ کی طرف چڑھنے کی اجازت مل جاتی ہے اور جو عمل قبول نہیں ہوتے جن کے اندر ریاکاری ہوتی ہے یا وہ نیک عمل نہیں ہوتے پھر ان کو اللہ کی طرف چڑھنے کی اجازت نہیں ملتی وہ چڑھنے کی کوشش کریں تو ان کو پھر آسمانوں پہ ہی روک لیا جاتا ہے ان کو آسمانوں سے نیچے کر دیا جاتا ہے لیکن جو نیک اعمال ہیں وہ باقاعدہ اللہ کی طرف چڑھتے ہیں اور اللہ کی جناب میں شرف قبولیت پاتے ہیں اور اگر کسی کا نیک عمل اللہ کے ہاں کسی کا ذکر کسی کا نیک عمل اللہ کے ہاں قبولیت پا گیا وہ ایک لا الہ الا اللہ ہی قبولیت پا گیا تو اللہ کو تو بخشنے کے لیے بہانہ چاہیے ہوتا ہے اصل چیز یہ ہے کہ قبول کون سی چیز ہوتی ہے اور قبول کس سے ہوتی ہے انما یتقبل اللہ من المتقین اللہ متقی شخص سے قبول کرتے ہیں سلف صالحین میں سے کسی کا قول ہے وہ کہتے ہیں اگر مجھے یہ پتہ لگ جائے کہ میرا چھوٹے سے چھوٹا عمل اللہ کے ہاں شرف قبولیت پا گیا ہے تو میرے لیے یہ جو ہے وہ ہر قسم کی نعمت سے بڑھ کر ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ متقین سے قبول کرتے ہیں اگر اللہ نے میرا چھوٹا عمل بھی قبول کر لیا ہے گویا کہ اللہ نے مجھے متقی ڈرنے والا سمجھا ہے اور گویا کہ پھر میرا عمل جو ہے اللہ کے ہاں قبولیت شرف قبولیت پا گیا ہے تو بہرحال
پاکیزہ کلمہ لا الہ الا اللہ یا دیگر اذکار، تسبیحات، تکبیر اور دیگر اللہ تعالیٰ کا ذکر ہو، دعا ہو، تو یہ چیزیں اللہ کی طرف چڑھتی ہیں اور اللہ کے ہاں شرف قبولیت پاتی ہیں، اور ذکر کا اور ان چیزوں کا بہت بڑی فضیلت ہے. جی بالکل، اس سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اوپر ہے. اللہ تعالیٰ اوپر ہے تو پھر اللہ کی طرف ہی نیک کلمات، پاکیزہ کلمات چڑھتے ہیں. اگر اللہ اوپر نہ ہوتے تو پھر پاکیزہ کلمات اوپر نہ چڑھتے. اگر اللہ تعالیٰ ہر طرف ہوتے جس طرح کچھ لوگ سمجھتے ہیں اللہ ہر جگہ ہے، اللہ تعالیٰ اپنی صفات کے اعتبار سے ہر جگہ ہے. اللہ ہر چیز کو سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں. اللہ نے ہر چیز کا احاطہ کیا ہوا اپنے علم سے. باقی اللہ تعالیٰ جو ہے ثم استوی علی العرش، وہ عرش پر مستوی ہے جیسے اللہ کی شان کو لائق ہے. اور عرش جو ہے وہ اس کائنات کی سب سے بلند مخلوق ہے، سب سے بڑی اور سب سے بلند مخلوق ہے. اللہ تعالیٰ سب سے بلند ہے. العلی اللہ کی ایک مبارک صفت ہے. اور ہم سجدے میں جاتے ہیں تو سبحان ربی الاعلیٰ پڑھتے ہیں، پاک ہے میرے رب جو سب سے بلند ہے. تو اللہ تعالیٰ بلند ہے اپنی صفات کے اعتبار سے بھی اور اپنی ذات کے اعتبار سے بھی، جیسے اللہ کی شان کو لائق ہے. تو جب اللہ تعالیٰ بلند ہے تو پھر پاکیزہ کلمات بھی اللہ کی طرف چڑھتے ہیں. یہ نہیں فرمایا اللہ کی طرف اترتے ہیں یا اللہ کی طرف دائیں بائیں جاتے ہیں، اللہ کی طرف چڑھتے ہیں. گویا کہ اللہ تعالیٰ چڑھائی پر ہیں، بلندی پر ہیں اللہ تعالیٰ. تو پاکیزہ کلمات اللہ کی طرف چڑھتے ہیں. حدیث مبارکہ میں آتا ہے، سیدنا ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، وہ فرماتے ہیں، یہ مستدرک حاکم کی روایت ہے، سیدنا ابن مسعود فرماتے ہیں، اذا حدثناکم بحدیث اتیناکم بتصدیق ذلك فی کتاب اللہ، جب ہم تمہیں کوئی حدیث بیان کرتے ہیں اپنے بارے میں، صحابہ کرام کے بارے میں بیان کر رہے ہیں حضرت عبداللہ بن مسعود، کہ جب ہم صحابہ تمہیں اے تابعین اے شاگردوں کوئی حدیث بیان کریں تو اتیناکم بتصدیق ذلك فی کتاب اللہ، ہم اس حدیث کی اصل کتاب اللہ سے بھی لے آتے ہیں. اصل میں احادیث جو ہیں وہ ساری کی ساری آپ کو پتہ ہے قرآن کریم کا بیان ہے، قرآن کریم کی تفسیر ہے. جب کوئی ہم حدیث بیان کرتے ہیں تو ہم اس کی تصدیق قرآن سے بھی لے آتے ہیں، قرآن میں اس کی اصل موجود ہوتی ہے. ان العبد اذا قال، پھر حضرت ابن مسعود نے حدیث بیان کی، فرماتے ہیں کہ جب بندہ کہتا ہے سبحان اللہ، اللہ کی تسبیح کرتا ہے، والحمدللہ، الحمدللہ کہتا ہے، اللہ کی حمد بیان کرتا ہے، ولا الہ الا اللہ کلمہ شہادت پڑھتا ہے، واللہ اکبر اللہ اکبر کہتا ہے، تکبیر بیان کرتا ہے اللہ کی، وتبارک اللہ تبارک اللہ کے الفاظ بولتا ہے، ماشاء اللہ تبارک اللہ اور اس قسم کے الفاظ انسان جب بولتا ہے، قبض علیہن ملکن، ان الفاظ کو فرشتہ جو ہے وہ مٹھی میں بند کر لیتا ہے، فضمہن تحت جناحہ، وہ ان کلمات کو اپنے پر کے نیچے چھپا لیتا ہے ایک بہت قیمتی چیز سمجھ کر، وصعد بهن، فرشتہ پھر ان کلمات کو لے کر اوپر چڑھتا ہے، لا يمر بهن على جمع من الملائکہ، فرشتوں کے کسی گروہ سے نہیں گزرتا، الا استغفروا لقائلهن، مگر وہ ان کلمات کے کہنے والے کے لیے استغفار کرتے ہیں. وہ جن فرشتوں کے پاس سے گزرے فرشتہ ان کلمات کو پکڑ لیتا ہے، پر کے نیچے چھپا لیتا ہے، پھر اوپر چڑھتا ہے، جہاں سے گزرتا ہے تو فرشتے ان کلمات کے کہنے والے کے لیے اللہ سے دعائے استغفار کرتے ہیں، حتیٰ یجیء بہن وجہ الرحمن، حتیٰ کہ وہ ان کلمات کو رحمان کے سامنے پیش کر دیتا ہے. ثم تلا عبداللہ، پھر حضرت عبداللہ نے یہ آیت پڑھی، حدیث بیان کی، پھر اس کی تصدیق کے طور پہ یہ آیت پڑھی، الیہ یصعد الکلم الطیب، یہ مطلب ہے اللہ کی طرف پاکیزہ کلمات چڑھتے ہیں. تو گویا کہ اس آیت کریمہ کی تفسیر یہ حدیث مبارکہ ہے. تو پاکیزہ کلمات، ہمارا ذکر، ہم جب اللہ کا ذکر کریں تو اللہ تعالیٰ ذکر سے بہت خوش ہوتے ہیں. ولا ذکر اللہ اکبر، اللہ کا ذکر بہت بڑی چیز ہے، چھوٹی چیز نہیں ہے. ایک اور جگہ فرمایا، فذکرونی اذکرکم، تم میرا ذکر کرو گے تو میں تمہارا ذکر کروں گا، تمہیں یاد کروں گا. تو یہ حدیث جو ہے یہ مرفوع ہے، یرفعہ، حضرت عبداللہ بن مسعود اسے مرفوع بیان کرتے تھے. مرفوع کا مطلب ہوتا ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود کا یہ اپنا فرمان نہیں ہے، انہوں نے اس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کیا. ھذا حدیث صحیح الاسناد، اس حدیث کی سند صحیح ہے. ایک اور حدیث مبارکہ میں آتا ہے، حضرت نعمان بن بشیر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ حدیث صحیح ہے سند کے اعتبار سے، حضرت نعمان بن بشیر سے مروی ہے، فرماتے ہیں، ان مما تذکرون من جلال اللہ، کہ تم جو بھی اللہ کی
تم جو بھی ذکر کرتے ہو اللہ کے جلال کا، اللہ کے جلال کا، اللہ کی بزرگی کا، اللہ کی شان کا تم ذکر کرتے ہو، سبحان اللہ، تسبیح کرو، تحلیل کرو، تحلیل کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ، تحمید، الحمدللہ کہو، ینعطفن حول العرش، تو یہ چیزیں چڑھ کر اللہ کے عرش کے ارد گرد گھومنا شروع کر دیتی ہیں۔ تم جو بھی ذکر کرتے ہو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، صحیح حدیث ہے، تم جو بھی ذکر کرتے ہو اللہ کی شان کا، وہ تسبیح ہو، سبحان اللہ ہو، تحلیل ہو، لا الہ الا اللہ، تحمید ہو، الحمدللہ، ینعطفن حول العرش، یہ چیزیں اللہ کے عرش کے ارد گرد چکر لگاتی ہیں۔ لہن دوی کدوی النحل، ان کے لیے بن بناہٹ ہوتی ہے جیسے شہد کی مکھی کی بن بناہٹ ہوتی ہے، اس طرح آواز ہوتی ہے، یہ تیزی سے چکر لگاتی ہیں عرش کے نزدیک۔ تذکرو بصاحبہا، اور یہ جو کلمات ہیں جو اللہ کے عرش کے ارد گرد چکر لگا رہے ہوتے ہیں، صرف چکر نہیں لگاتے اللہ کے عرش کے ارد گرد، یہ جس شخص نے یہ الفاظ بولے ہوتے ہیں اس شخص کا وہاں ذکر کرتے ہیں یہ کلمات۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اما یحب احدکم ان یکون لہ، کیا تم میں سے کوئی شخص پسند نہیں کرتا کہ اس کے لیے ہو، او لا یزال لہ، یہ ہمیشہ کوئی رہے، من یذکر بہ، جو عرش کے گرد اس کی یاد دلاتا رہے۔ کیا تم میں سے کوئی شخص یہ پسند نہیں کرتا کہ اللہ کے عرش کے گرد کوئی شخص، کوئی ہو جو اس شخص کا تذکرہ کرے؟ ہر کوئی پسند کرتا ہے یہ بات، کتنی بڑی فضیلت ہے کہ اللہ کے عرش کے گرد کسی شخص کا تذکرہ ہو، وہاں کسی عمر، کسی خالد، کسی نیک بندے، اللہ تعالی ہمیں، ہم گناہ گاروں کو ایسے لوگوں میں شامل کریں کہ اللہ کے عرش کے گرد جو کلمات چکر لگا رہے ہیں وہ کلمات ہمارا نام لے رہے ہوں، ہمارا تذکرہ کر رہے ہوں، اور اللہ کے پاس ہمارا تذکرہ ہو۔ صحیح حدیث ہے سنن ابن ماجہ کی۔ تو اس سے پتہ لگتا ہے کہ پاکیزہ کلمات چڑھتے ہیں اللہ کی طرف، اور ان کو پھر اگر ان کے اندر خلوص ہو، اور انسان جو ہے اللہ کو راضی کرنے کے لیے اللہ کا ذکر کرے خلوص دل سے، دل بھی ساتھ شامل ہو، تو پھر ایسے کلمات کو شرف قبولیت حاصل ہوتا ہے، اور ایسے کلمات اللہ کی طرف چڑھتے ہیں، اور پھر اس شخص کا تذکرہ کرتے ہیں اسی کی طرف، اللہ کی طرف۔ یسعد الکلم الطیب، پاکیزہ کلمات چڑھتے ہیں، والعمل الصالح یرفعہ، اور نیک عمل اسے بلند کر دیتا ہے۔ صرف ذکر زبان سے انسان کرتا رہے، انسان کا عمل اس سے ٹکراتا ہو، تو یہ بات تو غیر مناسب ہے۔ ایک بندہ زبان سے اللہ کا تذکرہ کرے، اللہ کا ذکر کرے، اللہ کو یاد کرے، اور عمل سے اللہ کی نافرمانی کرے، تو یہ تو صحیح بات نہ ہوئی، یہ تو قول و فعل میں تضاد ہوا۔ انسان زبان سے کہے اے اللہ آپ سب سے بڑے ہیں، اللہ اکبر، اور جب عمل کرے تو چھوٹے چھوٹے لوگوں کو بڑا سمجھنا شروع کر دے، اور چھوٹے چھوٹے لوگوں کو جو ہے وہ اللہ کے بالمقابل، چھوٹے لوگوں کو جو جن کے اللہ کے سامنے کوئی حیثیت نہیں ہے، اللہ کو چھوڑ کر ان کو اہمیت دیتا پھر ہے، اللہ کی رضا کی بجائے دنیا کے لوگوں کی رضا تلاش کرنے کی کوشش کرے، تو اب قول و فعل میں تضاد ہوا۔ قول و فعل میں تضاد ہو تو یہ تو پھر اللہ معاف کرے منافقت ہے، یہ تو پھر جو ہے وہ قول و فعل ایک جیسے نہیں ہے، یہ تو منافقت ہے۔ صحیح بات کیا ہوگی کہ انسان زبان سے جو اللہ کا ذکر کر رہا ہے، سبحان اللہ کہہ رہا ہے، الحمدللہ کہہ رہا ہے، اللہ اکبر کہہ رہا ہے، لا الہ الا اللہ کہہ رہا ہے، تو انسان کا عمل اس کی تصدیق کرے، انسان عملاً بھی اللہ کا شکر ادا کرے، عملی اللہ کا شکر ادا کرے، جو زبان سے کہہ رہا ہے انسان کا عمل بھی اس کے مطابق ہو۔ تو جب انسان زبان سے ذکر کرے گا اللہ کا، اور نیک عمل کرے گا جو اس ذکر کے مطابق ہوگا، تو نیک عمل کرنے سے وہ ذکر مزید بلند ہو جائے گا۔ والعمل الصالح یرفعہ، نیک عمل اس ذکر کو اور بلند کر دیتا ہے۔ اس سے گویا کہ یہ بھی اشارہ ملتا ہے کہ اگر ایک شخص جو ہے وہ زبان سے ذکر کرے، عمل اس کا اس سے مخالف ہو، تو ایسا ذکر پھر اللہ کے ہاں شرف قبولیت نہیں پاتا۔ اصل چیز ہے کہ اللہ کے ہاں شرف قبولیت، اللہ کے ہاں شرف قبولیت کس ذکر کو ملتی ہے؟ جب ذکر کے ساتھ عمل بھی ساتھ شریک ہو، جب انسان عمل بھی کرے، نماز بھی پڑھے، جب انسان زکوٰۃ دے، دیگر جو اللہ کے احکامات ہیں ان کی پابندی کرے، حقوق اللہ کے ساتھ ساتھ حقوق العباد کا خیال کرے، جب انسان اللہ اور اللہ کے رسول کی احکامات کی کو عملی طور پر بھی اپنے اوپر نافذ کرے، صرف زبان سے۔ پہلے بھی کئی دفعہ بات ہوئی ہے شکر کے حوالے سے
کہ ایک بندہ جو ہے وہ زبان سے اللہ کا شکر کرتا رہے، عملاً اللہ کا شکر نہ کرے. اللہ تو کہتے ہیں اصل شکر ہے، زبان کے ساتھ ساتھ عملی شکر بھی ہو. اعملوا آل داود شکرا، اے آل داود عملی شکر ادا کرو. تو ذکر تو اصل میں اللہ کا شکر ہے، اللہ کی نعمتوں کا، تو یہ شکر صرف زبان سے ہو اور عمل اس کے مخالف ہو تو یہ بات مناسب نہیں ہے. تو یہ مطلب ہے الیہ یصعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعہ، اللہ کی طرف پاکیزہ کلمات چڑھتے ہیں، فقیدہ کلمات تو چڑھتے ہیں، ان کو مزید بلند کون کرتا ہے؟ ہمارا نیک عمل. اگر عمل مخالف ہوگا تو پھر کلمات نہیں چڑھیں گے، پھر یہ درمیان میں رک جائیں گے، ولیعوذ باللہ. فرمایا الیہ یصعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعہ، اسی کی طرف چڑھتے ہیں پاکیزہ کلمات، والعمل الصالح یرفعہ، اور نیک عمل اس پاکیزہ کلمات کو اوپر چڑھا دیتا ہے، نیک عمل پیچھے سے اس کو گویا کہ دھکا دیتا ہے اوپر چڑھنے کے لیے. اگر نیک عمل نہ ہو تو پھر وہ کلمات اوپر نہیں چڑھتے. والذین یمکرون السیئات لہم عذاب شدید، اور وہ لوگ جو مکر کرتے ہیں برائیوں کا، لہم عذاب شدید، ان کے لیے بہت سخت عذاب ہے. وہ لوگ جو مکر کرتے ہیں، تدبیر کرتے ہیں، بری بری چالیں چلتے ہیں، السیئات برائیوں کی، جو برائیوں کی چالیں چلتے ہیں. کیا مطلب؟ جو لوگ برے کام کرتے ہیں، ایک طرف تو ہے نیک عمل، ذکر، زبان پہ ذکر ہو، عمل، انسان نیک عمل کرے، نیک عمل ذکر کو اور اوپر لے جاتا ہے، وہ ذکر کو اللہ کے عرش کے ارد گرد پہنچا دیتا ہے. اور دوسرے وہ لوگ ہیں جو نہ ذکر کرتے ہیں نہ کوئی نیک عمل کرتے ہیں، وہ نیک عمل کرنے کی بجائے وہ برے اعمال کرتے ہیں. اللہ نے برے اعمال کرنے کا نام کیا ذکر کیا؟ کہ وہ لوگ جو مکر کرتے ہیں برائیوں کا، یہ مکر ہے، یہ عمل بھی نہیں ہے، یہ اصل میں مکر ہے، بری تدبیر ہے، یہ چال بازی ہے، جس کو ہم چال چلنا اور مکر و فریب کرنا کہتے ہیں. جو لوگ مکر کرتے ہیں برائیوں کا، نہ ذکر کرتے ہیں نہ نیک عمل کرتے ہیں بلکہ برائیاں کرتے ہیں، تو جو لوگ مکر کرتے ہیں ان کے لیے سخت عذاب ہے. کیا مراد ہے مکر سے؟ بعض علماء نے عمومی برائیاں مراد لیں، بعض علماء کہتے ہیں کہ پچھلے جملے کے الٹ اس سے مراد ہے. پچھلا جملہ اس سے مراد اچھے اذکار ہیں، انسان اللہ کا ذکر کرے، انسان تسبیح، تحمید، تکبیر، تحلیل کرے، اور پھر انسان اچھا عمل بھی کرے. تو اب پھر برائیوں کے مکر سے مراد کیا ہوگا؟ انسان اللہ کا ذکر ہی نہ کرتا ہو. ایک شخص جو ہے وہ اللہ کا ذکر نہ کرتا ہو، ایک شخص اگر اللہ کا ذکر کرے تو تھوڑا ذکر کرے. دیکھیے، اللہ نے ہم سے صرف ذکر کرنے کا تقاضا نہیں کیا، اللہ نے ہم سے زیادہ ذکر کرنے کا تقاضا کیا. قرآن کریم کو پڑھیں تو اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا، اے ایمان والو اللہ کا بہت زیادہ ذکر کیا کرو. وسبحوہ بکرۃ واصیلا، صبح شام اللہ کی تسبیح بیان کیا کرو. اور یہ تسبیح صرف زبان سے نہیں ہوگی، یہ ذکر صرف زبان سے نہیں ہوگا، زبان کے ساتھ ساتھ عمل بھی نیک ہونے چاہیے. تو اللہ نے زیادہ ذکر کا تقاضا کیا. اب کچھ لوگ ہیں وہ ذکر کرتے ہیں اللہ کا، جیسے اللہ پر احسان کر رہے ہوں، لیکن تھوڑا سا ذکر کرتے ہیں، تھوڑا سا سبحان اللہ پڑھ دیا، تھوڑا سا الحمدللہ پڑھ دیا، زیادہ پڑھا ہی نہیں. اللہ کی تعریف تو اب ہر کھانے پینے پہ، ہر حال میں ہونی چاہیے. ایک انسان جو ہے نا وہ بہت تھوڑا اللہ کا ذکر کرے. نماز بھی اللہ کے ذکر کے لیے ہے، واقعی الصلاۃ لذکری، میری یاد کے لیے نماز قائم کرو. انسان کا کام یہ ہے کہ انسان نماز پڑھے تو دل حاضر کر کے نماز پڑھے، اللہ یاد آ جائے انسان کو نماز پڑھتے ہوئے. لیکن ایک شخص وہ ہے جو نماز بھی پڑھتا ہے، دکھاوے کی نماز پڑھتا ہے، وہ نماز کے اندر بھی ذکر نہیں کرتا، تو یہ منافق کی علامت ہے، یہ منافق کی علامت ہے. ان المنافقین، قرآن کریم میں ان المنافقین یخادعون اللہ وهو خادعهم، منافق اللہ کو دھوکہ دیتے ہیں، اللہ انہیں دھوکہ دیتے ہیں. وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى، جب وہ نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو سستی سے کھڑے ہوتے ہیں. مومن نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے چستی سے کھڑا ہوتا ہے، منافق کھڑا ہوتا ہے تو بڑے ڈھیلا اور سستی سے، تھکا ہارا. قَامُوا كُسَالَى يُرَاءُونَ النَّاسَ، دکھاوے کے لیے. وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا، اللہ کا تھوڑا سا ذکر کرتا ہے. اب منافق کے ساتھ ذکر کا لفظ بھی موجود ہے، منافق ذکر کرتا ہے اللہ کا نماز میں، لیکن تھوڑا ذکر کرتا ہے. تو تھوڑا ذکر کرنا یہ عیب ہے. اللہ کا ہم سے تقاضا یہ زیادہ ذکر ہو، اور ذکر کے اندر بھی
ذکر کے ساتھ عمل بھی ہو اور عمل کے اندر ہمارا دل لگا ہو اللہ کے ساتھ، نماز ہو، دیگر چیزیں ہوں. تو بعض مفسرین نے کہا والذین یمکرون السیئات سے مراد اللہ کا تھوڑا ذکر کرنا ہے. اللہ کا ایسا ذکر ہے انسان زبان سے ذکر کر رہا ہو اور عمل سے اس کی مخالفت کر رہا ہو، یہ بھی اس کے اندر آ جائے گا، یہ بھی والذین یمکرون السیئات میں آ جائے گا. ایک انسان اللہ کا ذکر ہی نہیں کرتا، اللہ کی ساری نعمتیں استعمال کر لیتا ہے لیکن اللہ کا شکر ادا نہیں کرتا، اللہ کی یاد ہی نہیں کرتا. تو یہ سب چیزیں والذین یمکرون السیئات، جو لوگ برے برے مکر کرتے ہیں، جو لوگ گناہ کرتے ہیں، برائیاں کماتے ہیں، برائیوں کا مکر کرتے ہیں، لہم عذاب شدید، ان کے لیے بہت سخت عذاب ہے. ومکر اولئک ہوا یبور، اور مکر ان لوگوں کا وہ تباہ ہو جائے گا، ان لوگوں کا مکر تباہ ہو جائے گا. ان کا جو اعمال ہیں اس کو عمل کی بجائے مکر قرار دیا، ان کا مکر تباہ ہو جائے گا، کوئی فائدہ نہیں اس کا ہوگا، آخرت میں سراسر گھاٹے کا سودا ہے. یہ انسان دنیا کے اندر ذکر نہ کرے، نیک عمل نہ کرے، اللہ کو یاد نہ کرے انسان، اور انسان جو ہے وہ گناہ کماتا رہے، یا انسان دین کے خلاف چالیں چلتا رہے. یم کرونا سیاح سے مراد دین کے خلاف چالیں چلنا بھی مراد لیا جا سکتا ہے. کچھ لوگ خود تو دین پہ عمل نہیں کرتے، تو یہ نہیں کہ عمل نہیں کر رہے بلکہ وہ دین کی جڑیں کاٹنے میں مصروف ہو جاتے ہیں، وہ دین کے خلاف مکر کرنا شروع کر دیتے ہیں کسی طرح دین کو. کچھ لوگ تو دین کو غالب کرنے کی کوشش کرتے ہیں، کچھ لوگ دین کو غالب کیا یہ نہیں کہ صرف نیک عمل نہیں کرتے بلکہ دین کو مغلوب کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہ جو اس قسم کے اعمال ہیں، غلط اعمال، یا یہ جو اس قسم کے مکر و فریب کی چیزیں ہیں، یہ تباہ و برباد ہو جائیں گی، ان کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. بلکہ ایک جگہ تو اللہ نے فرمایا کہ وَلَا يَحِيقُ الْمَكْرُ السَّيِّئُ إِلَّا بِأَهْلِهِ، اسی صورت میں سورہ فاطر ہے، یہ سورہ فاطر پڑھ رہے ہیں، اسی صورت کے آخر میں ہے وَلَا يَحِيقُ الْمَكْرُ السَّيِّئُ إِلَّا بِأَهْلِهِ، جو برا مکر ہے اس کا نقصان اس برے مکر کرنے والے شخص کو ہوتا ہے. انسان سمجھتا ہے کہ میں دوسروں کے لیے مکر کر رہا ہوں، میں دوسرے کے لیے چال چل رہا ہوں، میری اس چال کا دوسرے کو نقصان ہوگا. انسان کی چال کا دوسرے کو نقصان نہیں ہوتا، انسان کا خود نقصان ہوتا ہے. جس طرح ہمارے ہاں محاورہ ہے کہ جو جس کے لیے گڑھا کھودتا ہے وہ اس میں خود گر پڑتا ہے. تو یہ قرآن کریم کی آیت کا مفہوم، وَلَا يَحِيقُ الْمَكْرُ السَّيِّئُ إِلَّا بِأَهْلِهِ، کہ برا مکر وہ اس برے مکر کرنے والے پر ہی پڑ جاتا ہے. سورہ فاطر آیت نمبر 43، اللہ فرماتے ہیں جو کافر لوگ ہیں کیا کرتے ہیں، استکباراً فی الارض، زمین میں تکبر کرتے ہیں، ومکر السیئ، برے برے مکر کرتے ہیں. ولا یحیق المکر السیئ الا باہلہ، اور نہیں لوٹتا برا مکر مگر اس کے اہل پر ہی. جو شخص برا مکر کرتا ہے تو وہ خود اس برے مکر کا، بری تدبیر کا شکار ہو جاتا ہے، ولیعذ باللہ. تو جو لوگ مکر کرتے ہیں برائیوں کا، ان کے لیے بہت سخت عذاب ہے. وَمَكْرُ أُولَئِكَ هُوَ يَبُورُ، اور ان لوگوں کا مکر، ان لوگوں کی تدبیر وہی تباہ و برباد ہوگی. چلیں پھر آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، باقی انشاءاللہ کل پڑھیں گے. سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. الحياة شوقا.